Sana Serbia. Raze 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 raze. Sana Serbia. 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 من دواجه من وزن نسيواج ان شاء الله جن. من خدين السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج 30 نومبر سن 2023 ہے اور دو دن سے تو ویڈیو نہیں بنائی ہو کافی زیادہ دو دن مال آیا ہوا تھا اور تو ریٹس آپ کو بتاتے تھے ہیں کل کے بھی اور آج کے بھی بتائیں گے اینڈ میں بتاؤں گا پھر اور یہ دیکھ لیں کہ آج سننے میں آیا ہے کہ کل سے آج مال تھوڑا سا کم ہے اوپر دو تین لائن نکل جانے سے کچھ فرق نہیں پڑے گا مال تو ہے پھر بھی زیادہ ہی ہے توڑے سے زیادہ بوری بھی آئی ہوئی ہے اور انشاءاللہ آپ کو مکمل آج کی ڈیٹیل دیں گے حضروں کے بارے میں بھی سوابی کے بارے میں بھی اور منصرے کے بارے میں بھی تو زیادہ تر تو سوابی لگا ہوا ہے تو انشاءاللہ آپ کو مکمل اپ ڈیٹس دیں گے دوستو یہ سٹور کا مال پڑا ہوا ہے یہ آپ کو زوم کر کے بتا دیا ہے کہ یہ اتنا مال پڑا ہوا ہے یہ فل اس تک لائن ہے اور ایک یہاں تک چالان ہے پشاور سبزی منڈی میں آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے اور یہ سامنے آپ کے سب سے پہلے حضروں کے آلو کی بات کی جائے سفید آلو آج 6,500 سے لے کر 7,200 روپے تک فروخت ہوئے ہیں لال آلو 8,000 روپے تک فروخت ہوئے ہیں اس کے علاوہ جو چھوٹے وزن میں بھی آئے تھے جو 75 کلو تھے وہ 4,800 سے لے کر 4,800 روپے تک فروخت ہوئے ہیں حضروں کے بعد آپ کو سٹور کے آلو کے بارے میں بتاتے ہیں جو موزیکا ہے وہ 5,500 سے لے کر 6,200 روپے تک فروخت ہوا ہے جو سینٹا ہے سینٹا جو فروخت ہوا ہے 7 سے 7.5 اور اچھی والی گاڑی جو تھی وہ 8,000 روپے تک فروخت ہوئی ہے ایکسٹریکس کی بات کی جائے تو 9,000 سے لے کر 10,000 اور 10,000 سے اوپر جس کے پاس بھی لگا ہوگا وہ امانی شمار کیا جائے گا اچھا اس کے بعد اب نئے آلو کی طرف آ جاتے ہیں وزن جو ہے وہ
23 سے 25 کلو وزن کے جو آلو ہیں وہ 1500 سے لے کر 1700-1800 روپے تک، اس طرح 1900 روپے تک سے لے 1900 سے لے کر 2000 تک 30 کلو کے وزن، 35 کلو 2200 روپے تک، اور اس سے اوپر جو ہیں 40 سے 45 کلو وہ تقریباً وہ 2500 سے 2800 روپے تک، اور اس سے اوپر جو ہیں وہ 3000 روپے تک 50 کلو والے وزن فروخت ہوئے ہیں۔ اندر شیڈ میں مال نہیں تھا، کم تھا۔ یہ تھی پشاور سبزی منڈی کی رپورٹ، اور رپورٹ کے مطابق اگر آج مال کم تھا تو دو دن پہلے زیادہ تھا۔ چینل پر نئے ہیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔